یہ گریک لوگوں نے جب وہ الیگزینڈر کے ساتھ یہاں آئے تھے تو یہ انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا، تو ساتھ ساتھ انہوں نے اپنا انفلوئنس بھی اس میں چھوڑا ہے. آپ کو بہت سارے پیسز جو ہیں وہ ایسے مل جائیں گے جو آپ کو اگر باڈی سے اوپر دیکھیں گے تو آپ کو گریک لگے گا. باقی دھوتی وغیرہ جو پہنی ہوتی ہے وہ ٹپیکل انڈین اسٹائل کی. ایکسپورٹ کی دو لسٹ ہوتی ہیں، ایک نیگیٹو ایک پازیٹیو. یہ ریپلیکا جو ہے یہ نیگیٹو لسٹ میں شامل ہے، یہ بین آئٹم ہے، یہ باہر نہیں لے لیکن وہ لوگ اس کو سمگل کر کے لے جاتے ہیں. وہ آپ نے اکثر اخباروں میں ٹی وی چینلز میں دیکھا ہوگا فلاں جگہ پہ اتنا انٹیکس پکڑا گیا جی، اتنے کنٹینر پکڑے گئے. ان میں موسٹلی جو ہے وہ میرے جیسے لوگوں کے بنائے ہوئے ہوتے ہیں، جو یہ لوگ پر کے جی کے حساب سے پیمنٹ کر کے باہر لے جاتے ہیں. اور اگر آپ میری نگاہ سے دیکھیں گے تو اس پہ باہر لے جانے پہ اتنا خرچہ آتا ہے کہ وہ اگر اس کو انٹیک کر کے نہیں بیچیں گے تو اس کی ریپلیکا کی اتنی قیمت نہیں ملے گی. جب یہ اس کی اچھی طرح فنشنگ ہو جائے تو اینڈ پہ اس پر مختلف ٹیکنیک یوز کی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ بالکل سمجھ نہیں آتی کہ یہ اوریجنل ہے یا ریپلیکا ہے. بہت بڑی مارکیٹ ہے ایک سینس میں، لیکن ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنے آرٹ ورک کی جو پرائس چاہتے ہیں نا تو وہ ہمیں نہیں ملتی. یہ لوگ جو ہیں ہماری مجبوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں. پاکستان میں جتنے یہ گندھارا کے سے ریلیٹڈ سائٹس ہیں 75% خالی ہو چکی ہیں اس لا کے باوجود. اب پیچھے کیا رہ گیا؟ کچھ بھی باقی نہیں بچا تھا، صرف ہم لوگوں کا راستہ روکنے کے لیے یہ بس لا بنایا ہوا ہے، جبکہ ڈیلر یا اسمگلر جو ہیں وہ سب کچھ ہی نکال کے لے گئے ہیں. پہلے دبئی کے تھرو یہ ساری دنیا میں جاتا تھا، تو اب یہ جتنے انٹیک ڈیلر ہیں پاکستانی جو ہیں یہ سارے تھائی لینڈ جاتے ہیں، وہاں اپنی آرٹ شاپ بنائی ہوئی ہیں، وہاں جا کے یہ ان آرٹ شاپ پہ فروخت کرتے ہیں. پوری دنیا کے جو انٹیک ڈیلر ہیں وہ تھائی لینڈ میں آ کے وہاں سے لے جاتے ہیں. زبانی کلامی کئی لوگ ہمیں اس کام کو اچھا نہیں جانتے، لیکن ایسی سچویشن نہیں ہے کہ ہمیں کسی ریلیجیس گروپ نے اپروچ کیا ہوگا ہو بھائی چھوڑ دو نہیں تو ہم آپ کو یہ کر دیں گے، کبھی بھی نہیں ایسا ہوا. آنے والا وقت شاید اچھا نہیں ہے. اگر اس کو لیگل سٹیٹس نہ دیا گیا تو یہ فن جو ہے دوبارہ زمین کے اندر دفن ہو جائے گا.